अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी और मेरे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर अब्दुल बासित। और इस प्रोग्राम में हमें टेलीफोन लाइन के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर और मरकज़ी रहनुमा हैं। आपने अब से थोड़ी देर पहले हमारी स्क्रीन पर ही देखा होगा, मरियम नवाज़ साहिबा इस वक्त जलसे से खिताब कर रही हैं एक तंजीमी कन्वेंशन शेखुपुरा में, वहाँ पर जो उन्होंने गुफ्तगू की और इस वक्त की जो गर्मा गर्म सियासी सूरत हाल है उस पर फवाद चौधरी साहब से उनका और उनकी पार्टी का मौक़िफ़ जानेंगे। आपको मालूम है कि इस वक्त गिरफ्तारियों का और वारंट्स जारी होने का मौसम है, पाकिस्तान में सियासी मारा मारी है और इलेक्शंस करवाने के मूड में हुकूमत नज़र नहीं आती। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कौन से ऐसे कार्ड्स हैं जिनके ज़रिए वो मजबूर कर सकते हैं इस निज़ाम को, इस हुकूमत को, इस्टेब्लिशमेंट को कि पाकिस्तान इलेक्शंस की तरफ बढ़े और ये जो कशमकश है, ये जो हिजान की कैफियत है, ये पाकिस्तान में ख़त्म हो। इसके अलावा जो बड़े इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स गुज़श्ता 4 से 5 रोज़ में जो लफ्ज़ी वार किए गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से, वो भी आपको सुनवाएंगे और फवाद चौधरी साहब से उनका मौक़िफ़ लेंगे। फवाद चौधरी साहब, वेलकम टू द शो। आपको आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। अच्छा चौधरी बताएं, आप भी सुन रहे होंगे, मरियम बीबी अभी खिताब कर रही थी, उन्होंने जो गुफ्तगू की कुछ हिस्सा आपने सुना होगा। वो कहती हैं कि जो अपनी बेटी को ओन ना कर सके, क्या ये कौम की आंख में आंख डालकर कह सकता है कि टेरियान मेरी बेटी है, और नवाज शरीफ तो ये सब कुछ कह सकता है। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड? घटिया बातों का क्या जवाब देता है? ये तो ऐसी बातें तो बाजारी लोग करते हैं, और वो अगर उस बैकग्राउंड के ऊपर बात करना चाहें तो करें, इसका क्या जवाब है। और आपको सवाल पूछना भी नहीं चाहिए था। पता नहीं मुझे हमारे मीडिया की मोरालिटी भी किधर चलेगी। सर, ये तमाम मीडिया पर मेन स्ट्रीम पे चल रहा था, तमाम स्क्रीनों पर। एक तरफ इमरान खान साहब के खिताब पर पाबंदी है, दूसरी तरफ जब वो अनइंटरप्टेड चल रहा है और तमाम स्क्रीन्स उसको डिले बीप लगाए बगैर सुनवा रही हैं, तो फिर इस पर सवाल जाहिर है जवाब तो फिर आपसे ही लेना बनता है उस पर। नहीं, इस तरह के सवालों को इग्नोर करते हैं आप। बाजारी जो लोग हैं या बाजारी लोगों के जवाब इस तरह थोड़ी देते हैं। अगर मैं आपको अपनी स्क्रीन पे गालियां निकालना शुरू कर दूं तो उसका जवाब इस तरह थोड़ी होगा, या आप मुझे गालियां देना शुरू हो जाएंगे तो उसका जवाब थोड़ी। गालियों का क्या जवाब होता? दुरुस्त। चलें दूसरी बात सुन लेते हैं। मरियम नवाज साहिबा का मैं आपको एक छोटा सा बयान सुनवाने लगा और वेरी रेलिवेंट इलेक्शन से मुतल्लिक है, जो उन्होंने शराइत रखी है कि ये होगा तो इलेक्शन होगा। वो क्विकली आप जरा सुन लीजिए, फिर मुझे उस पर आपका तबसरा दरकार है। जी फवाद चौधरी साहब। जी देखिए, मुझे तो समझ नहीं आया कि इसके ऊपर क्या तबसरा करना है। देखिए, मरियम नवाज जिंदगी में काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ी, उनकी हैसियत औकात नहीं है। वो पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर के ऊपर सिर्फ चीखने चलाने से तो नहीं हो जाता मामला। तो मरियम नवाज का क्या पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है? ये तो एक उनके वालिद ने कह दिया कि वो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं, तो वो जलसियां करती फिर रही हैं। जहाँ पे जाती हैं पूरा एस्टैब्लिशमेंट हुकूमत साथ मिल के, उनके जलसे जो है वो 1000-1500 बंदा होता है, वहां पे वो गालियां निकालती हैं, अपनी ज़हनियत बताती हैं, वापस आ जाती है। इससे ज्यादा तो देखिए उनकी क्या हैसियत है। वो तो इस वक्त लाहौर में बगैर सिक्योरिटी के बाहर निकलेंगी, लोग उनको अंडे और टमाटर मारेंगे, बल्कि वो भी अब महंगे हो गए हैं, कुछ और ही मेरा ख्याल है उनको मारेंगे। ये तो इलेक्शन इन्होंने तो नून लीग की का जनाजा निकाल दिया है, और नून लीग और पीपल्स पार्टी जो है वो मुकम्मल तौर पे अपनी सियासत दफन कर चुके हैं। तो ये तो एक जैसे बकरा जो है कुर्बानी के वक्त चीख रहा होता है, मरियम नवाज की तो उस वक्त ये हालत, ये तो सियासत अपनी खत्म। चलिए फवाद, मैं एम्बेसडर अब्दुल बासित बोल रहा हूँ, बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने का। चलिए इस मौजू से ज़रा हट के बात कर लेते हैं। मैं इमरान खान साहब को कुछ दिन पहले सुन रहा था, उनका मैंने ट्वीट भी देखा, और एक इजहार उन्होंने किया कि वो मुल्क की खातिर, रियासत के मफाद की खातिर आर्मी चीफ से मुलाकात के लिए तैयार हैं। और फिर प्रेसिडेंट अलवी भी गए ज़मान पार्क, वो भी कुछ सुना है, कोई मैसेज कोई लेकर गए, लेकिन शायद इमरान खान साहब ने इस हुकूमत के जो हमारे वज़ीर आज़म हैं उनसे मिलने से इनकार कर दिया। तो ज़रा ये बताइए कि एक तरफ तो हमारे इमरान खान ये कहते हैं कि आर्मी को न्यूट्रल रहना चाहिए, इन इदारों को सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, तो फिर क्यों कर इमरान खान आर्मी चीफ से मुलाकात करना चाहते हैं? नहीं, पहली बात तो ये है कि बैकग्राउंड इसका ये था कि एक रिपोर्टर ने सवाल किया कि आप आर्मी चीफ अगर आपसे मिलना चाहे तो आप उन्हें क्यों नहीं मिलते। उन्होंने कहा कि मैंने तो जनरल बाजवा साहब ने कहा था मिलने को, मैं तो उनको भी मिला था, ये भी मिलना चाहेंगे तो जरूर मिलेंगे। और ताली दोनों हाथों से बजती है, अगर वो मिलना चाहेंगे तो जरूर मिलेंगे। और जहां तक ये ताल्लुक है, जिस तरह इमरान खान साहब की आप बयान का हवाला दे रहे हैं,
نہ تو عارف الوی صاحب نے عمران خان صاحب کو یہ کہا کہ انہیں شہباز شریف صاحب سے ملنا چاہیے، اور نہ ہی عمران خان نے عارف الوی صاحب کو کوئی ملاقات کی بات کی ہے آرمی چیف سے. تو یہ دونوں باتیں درست نہیں ہیں. اور جہاں تک تیسری بات کا تعلق ہے آپ کا کہ آرمی کو نیوٹرل ہونا چاہیے، اور آئی وش کیسے ہو، اور پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار آپ سے زیادہ کون جانتا ہے. اگر پاکستان کی اسٹیبلش ریالٹی ہے پالیٹکس کی، یہ جو حکومت ہے یہ خود تو ایک دن کھڑی نہیں ہو سکتی. ان کی کیا حیثیت اور اوقات ہے کہ یہ پاکستان میں سب شہباز شریف وزیر اعظم اور بلاول بھٹو وزیر خارجہ بنا ہوا پھر رہا ہے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی تو یہ تو فوراً ایک لندن چلا جائے گا، ایک دبئی چلا جائے گا. اللہ خیر صلی اللہ. تو پھر جب الیکشنز کے ریزلٹس آئیں گے فواد چودھری صاحب، اسٹیبلشمنٹ تو یہی ہوگی، آپ وہ تسلیم کر لیں گے نتائج؟ ہم نے تو پہلے بھی الیکشن لڑے ہیں اسی اسٹیبلشمنٹ کے ہوتے ہوئے. ہم نے پنجاب کی 19 میں سے 17 نشستیں جیتی، عمران خان نے 8 میں سے 7 نشستیں جیتی. ابھی جامپور کا الیکشن ہوا. یہ سارے الیکشن اسی اسٹیبلشمنٹ اور اسی الیکشن کمیشن کے ہوتے ہوئے ہیں. ایک اتنی بڑی ویو ہے اس وقت عوام کی تحریک انصاف کے لیے کہ تمام دھاندلیوں کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے کھمبے بھی جو ہیں وہ ہزاروں ووٹوں سے جیت رہے ہیں. ایکچولی اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ اپنی پالیسی میں تبدیلی لانی ہے اور ہمارے ساتھ کام. لیکن رانا ثناءاللہ نے جی میں فواد چودھری صاحب میں یہاں پہ سنواتا ہوں آپ کو. آپ نے بات تو کہی کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے کھمبا بھی کھڑا ہوگا، وہ الیکشن جیت جائے گا، لیکن وہ تو الیکشن کرانے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ رانا ثناءاللہ صاحب کی بات سنیں، وہ انہوں نے تو جو بتایا ہے وہ تو بالمطلب ہے کہ یہ الیکشن ایئر ہے، دن اور تاریخ بھول جائیں. فواد چودھری صاحب، یہ پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 31 جولائی کے بعد 90 دن. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو سینسس والی بات انہوں نے کہی ہے وہ تو لیگلی ہی غلط ہے، کیونکہ جب ایک دفعہ الیکشن ڈیٹ اناؤنس ہو جاتی ہے تو سینسس پھر اس کے اوپر اپلائی نہیں کرتا. تو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو مردم شماری ہے وہ اگلے انتخابات میں اب اپلائی کرے گی. اس لا پھر تو اپلائی ہی نہیں کرتی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ آپ نے رانا ثناءاللہ کی یہ بات تو سنا دی، لیکن اگر آپ تھوڑی ریسرچ کرتے اور تھوڑا پیچھے جاتے آپ دیکھتے رانا ثناءاللہ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ PMLN کا ہوگا، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ کانفیڈنس ووٹ ہو جائے. پھر وہ کہہ رہے تھے 16 ووٹ ہمارے ساتھ ہیں. پھر وہ یہ کہہ رہے تھے پنجاب میں الیکشن ہم جیتیں گے. پھر وہ کہہ رہے تھے عمران خان جو ہے وہ 700 سیٹوں سے شکست کھائیں گے. تو اگر آپ وہ ان کے بیانات بھی سامنے ساتھ چلا دیں اور دیکھیں کہ یہ چاہتے کیا کیا تھے اور ہوا کیا کیا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ اگلے سال بھی الیکشن نہیں کرائیں گے. اس سال بھی الیکشن نہیں کرانا چاہتے، اگلے سال بھی الیکشن نہیں کرانا چاہتے. یہ تو باہر بیٹھ کے کھانا کھانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. انہوں نے الیکشن کہاں کرانے ہیں؟ ان کو ان کے دفتروں سے گھسیٹ کے نکالا جائے گا اور پاکستان کے عوام اس اقتدار کا فیصلہ کرے گی. لیکن خیبر پختونخوا میں تو ابھی تک الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہوئی فواد چودھری صاحب. نہیں، وہ سپریم کورٹ کہہ چکی ہے کہ وہ 90 ڈیز میں ہونے ہے. اسمبلی ٹوٹ گئی. اسمبلی کے بعد جو آپ نے جو اسکیڈول ہے وہ دینا ہے، اور سپریم کورٹ نے ورڈ یوز کیا ہے بیئر منیمم، کیونکہ آخری جو دن ہے ان میں عید ہے اور آخری عشرہ ہے تو 10 دن آگے کیے ہیں. میرے نظر میں سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ بھی درست نہیں ہے. 90 دنوں سے آگے نہیں جا سکتے آپ آئینی ترمیم کے بغیر. لیکن چونکہ سپریم کورٹ آرٹیکل 187 کے تحت ایک مکمل انصاف کا اختیار رکھتی ہے اور انہوں نے ورڈ یوز کیا ہے بیئر منیمم. تو بیئر منیمم میں انہوں نے 15 دن آگے کر دیا ہے جو اصولی طور کے اوپر نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن بہرحال اس سے آگے وہ نہیں جا سکتے اور یہ مردم شماری کا قانون اگلے الیکشن پہ لاگو ہوگا، ان الیکشنوں پہ لاگو نہیں ہوتا. فواد چودھری صاحب، ایک کے بعد ایک بیانات مریم صاحبہ نے کہا کہ جب تک 200 پیشیاں نہیں ہوتی پوری اس وقت تک الیکشن نہیں ہوگا، الیکشن اس کے بعد ہوگا. اس میں حیران ہوں، ویسے آپ نے کو 50 دفعہ مریم کو ریفر کر چکے ہیں. نہیں، ان کی خواہش کے مطابق ہو رہا ہے نا. وارنٹ گرفتاری جاری ہو رہے ہیں، پیشیوں کے بعد پیشیاں. ابھی تھوڑی دیر پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آپ کا اور عمران خان صاحب کا وارنٹ جاری کیا ہے. دوسری طرف یہ الیکشن نہیں کروانا چاہ رہے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کے پاس اب کون سے کارڈز ہیں؟ خان صاحب کے تو خطاب پہ بھی پابندی لگ گئی ہے. دیکھیے یہ سارا کچھ جو مرضی کر لیں. پہلی بات تو ہے کہ خطاب پہ پابندی تو میڈیا کو چیلنج کرنی چاہیے. آپ کی پہلے کوئی ٹی وی نہیں دیکھ رہا، ہمارا تو کوئی ایشو نہیں ہے. ٹی وی کے اوپر ہم ہارڈلی جو ہے وہ ریلائی کرتے ہیں. اگر آپ یہ ٹی وی، یہ تو میڈیا کا اپنا کام ہے کہ وہ دیکھے کہ اگر ان پہ پابندیاں لگیں گی تو ٹی وی کی جو وہ اسکویز ہو رہی ہے، جو اس وقت اسپیس ہے
یا وہ عمران خان کی ہو رہی ہے. تو اگر امینڈ نے جیسے ایک بیان دیا ہے، یہ تو میڈیا کو کورٹ میں جانا ہے اور اپنی آزادیوں کا تحفظ کرنا ہے، لیکن اگر میڈیا کو اپنی آزادی کی ایشو نہیں ہے تو کوئی پرابلم نہیں ہے. پاکستان میں تو فرینکلی کوئی اتنا بڑا ہی. اچھا، مسلم لیگ نواز اس پہ ایک کمپیریزن ڈرا کرتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں نا، میاں نواز شریف صاحب پر بھی تو پابندی لگی تھی خان صاحب کے دور میں، تو اب یہ کیوں اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں؟ جو لوگ الطاف حسین اور نواز شریف کا کمپیریزن کرتے ہیں ان پابندیوں سے، وہ بنیادی طور پہ منافق ہیں. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف ایک کنوکٹڈ کرمنل ہے اور وہ پاکستان کے عدالتی نظام سے مفرور ہو کے لندن بیٹھے ہوئے ہیں، اور الطاف حسین ایک ٹیررسٹ ہے. اس کے ہاتھوں پہ ہزاروں لوگوں کا خون ہے. اس کو آپ کمپیریزن ہی نہیں کر سکتے ایک پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی رہنما کے ساتھ. اور یہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ایک ہپوکریسی ہوگی ان دونوں چیزوں کو ایون کمپیئر کر. صحیح. فواد چوہدری صاحب، مجھے ایک بالکل شارٹ بریک لینی ہے، اس کے بعد آپ سے 3 انتہائی اہم سوالات ہیں. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان کی سیاست میں اس وقت ایک ہنگامہ برپا ہے، اور خاص طور پر سابق صدر آصف علی زرداری صاحب نے ایک دعویٰ کیا عمران خان صاحب کے متعلق. وہ دعویٰ پہلے آپ کو سناتے ہیں اور پھر باسط صاحب کے ساتھ اس پر تھوڑا سا مباحثہ ہوگا. باسط صاحب، عمران خان صاحب کو سیاست نہیں آتی ہے؟ پہلے تو آپ نے فواد چوہدری صاحب کو ناراض کر دیا بار بار مریم نواز صاحبہ کا نام لے کر اور انہی سے متعلق سوال پوچھ کر. آپ نے کوئی اپنی تبدیلیاں کوئی ہمدردیاں تبدیل تو نہیں کر دی آپ نے. مریم نواز صاحبہ ہی ان کو کنفرنٹ کر رہی ہیں. وہی میں سوچ رہا کہ وہ اتنے غصے میں کیوں آگے مریم نواز کا نام سنتے ہی فواد چوہدری صاحب. نہیں تو ظاہر ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ انہنڈرڈ بولا جائے گا، سنا جائے گا، وہ سٹیٹمنٹس دے گا، اور دوسری طرف جو ہے وہ میڈیا بلیک آؤٹ ہوا ہوگا، تو پھر یہی ہوگا نا. یہی ہوگا. لیکن بہرحال وہ خان صاحب کو سیاست آتی ہے کہ نہیں؟ آپ نے پاکستان کے مختلف ادوار میں مختلف پولیٹیشنز 2018 میں جب الیکشنز ہوئے اور عمران خان جیتے، تو میں اس وقت میں نے ٹی وی میں کہا تھا ایک پروگرام میں کہ عمران خان کے لیے بڑا ضروری ہوگا کہ کم از کم ایک جو ہے اپوزیشن کو متحد نہ ہونے دے. یہ ایک پولیٹیشین کا کام ہوتا ہے نا جی، ڈیوائیڈ اینڈ رول والی بات ہوتی ہے. لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ عمران خان کا تو ایک نیریٹو ہے اینٹی کرپشن کا. اس میں میرے خیال میں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اگر ہم دیکھیں تو جو اینٹی کرپشن کا نیریٹو عمران خان نے بلڈ کیا ہے، اور ان میں سے کسی سے بات نہیں کی، گو کہ ایم کیو ایم سے انہوں نے اپنے تعلقات رکھے، حکومتیں بھی شامل ہوئے، لیکن دو جو مین پارٹیز ہیں ان سے بات نہ کر کے عمران خان کو سیاسی فائدہ تو ہوا ہے. تو یہ کہنا کہ ان کو سیاست نہیں آتی میرے خیال میں تھوڑا سا فار فیشڈ ہے، آف دا مارک ہے. عمران خان کو سیاست آتی ہے. انہوں نے جب دیکھا کہ حالات ان کی فیور میں نہیں ہیں تو انہوں نے نیشنل اسمبلی کو بھی ڈیزالو کر دیا، حکومت بھی چھوڑ دی، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک لحاظ سے ان کا نیریٹو بک بھی رہا ہے. تو میرا اپنا خیال ہے کہ پاکستان کی پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے عمران خان نے کم از کم یہ تو صحیح بھانپ لیا کہ ان لوگوں سے بات چیت نہیں ہو سکتی، یا ان سے کوئی الائنس میرا نہیں ہو سکتا. خان صاحب کا ورکر سپورٹر ہی نہیں خان صاحب کو بات کرنے دے گا، مانے گا ہی نہیں. آپ نے مسلسل ایک چیز، ایک قطرہ جو ہے وہ گر کے پتھر میں سوراخ کر دیتا ہے. اس لیے یہ کہنا کہ اب جس الفاظ سے انہوں نے استعمال بھی کیے، میں کہنا نہیں چاہتا جن القاب سے نوازا عمران خان کو، وہ بھی شاید ہمارے سابق صدر کو زیب نہیں دیتا تھا. ہمیں تھوڑی بہت وہ القابات تو ابھی ہم نے چلائے نہیں، مجھے کہتے ہوئے بھی عجیب سا لگتا ہے فرینکلی. ہم اپنے بچوں کو بھی نہیں کہتے یہ باتیں، کسی دوست کو بھی نہیں کہتے. نہیں باسط صاحب، یہ کیا بات ہوئی؟ مطلب آپ کے وہ لوگ جو پاکستان کے سابق صدر رہے ہیں، جو اس وقت اپنا حق حکمرانی سمجھتے ہیں، یہ ہمارے حکمران ہیں. اگر ہم نہیں اس کو کال آؤٹ کریں گے یہاں پر دکھا کے، آپ کو اس لیے تھوڑی دکھا رہے ہیں کہ آپ اس کو انڈورس کریں. مطلب یار یہ پروڈیوسر صاحب سنوائیں آپ آصف علی زرداری صاحب نے کیا بات کی ہے. پاگل خان ہے، اس نے ایسا کھانا خراب کیا پاکستان کا، اکانومی کا، ایسی دلدل میں ہمیں پھنسا گیا ہے کہ بڑی مشکل سے ہم پار لگیں گے. ایسے بیوقوف کو ہم نے پرائم منسٹر بنوا دیا لوگوں نے کہ اس نے سوچا ہی نہیں. آج بھی اس کی سمجھ یہ ہے کہ وہ ون ڈے کرکٹ کھیل رہا ہے. کسی نہ کسی طریقے سے وہ واپس اس جگہ جانا چاہتا ہے جہاں سے وہ نکالا گیا ہے. اور یہ جو ریسیشن
दिवालिया हो गया, जापान दिवालिया हो गया था, अमेरिका दिवालिया हो गया था, ब्रिटेन आजकल दिवालिया है, उससे कोई नहीं फर्क पड़ता ही है। तो इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जब हम डिसीजंस लेंगे सिर्फ, और आपको और पाकिस्तान को आगे लेके चलेंगे। ये है पाकिस्तान के साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो इमरान खान साहब के मुतल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे। बासित साहब, आप कुछ कह रहे थे? मैं यही कह रहा था कि एक तो ये, दूसरा जो बिलावल साहब का भी आपने दिखाया क्लिप, उसमें वो कह रहे हैं कि हम काबीना से अलग हो जाएंगे। वो पहले आप जानते हैं कि वो कहते हैं हम PDM का तो हिस्सा है ही नहीं, हमने कोalition गवर्नमेंट हमने ज्वाइन की हुई है। तो मजे सारे ले रहे हैं, मजे सारे। अच्छा, मैं अब ये पूछना चाहता हूँ, इस वक्त भी वो महवे परवाज है, इस वक्त भी वो वाशिंगटन की तरफ जा रहे हैं, कुछ चौथा दौरा है। ऐसा क्वेश्चन ये है, कभी पाकिस्तान के किसी वज़ीर ख़ारजा ने इतने दौरे नहीं किए। लेकिन असल बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि सैलाब ज़दगान के लिए पैसे नहीं दिए आपने, अब आप ही जनीवा गए थे और 9-10 बिलियन डॉलर की नवीद हमें सुना के आए थे अब प्लेजेस की। तो आपकी नाकामी है कि जो प्लेजेस हुए थे जनीवा में उनको आप अभी तक रियलाइज़ नहीं करवा पाए। मैं समझता हूँ कि ठीक है, डार साहब की अपनी मुश्किलात हैं इकॉनमी के हवाले से, लेकिन किसी न किसी तौर ये वज़ीर ख़ारजा पे भी रिफ्लेक्ट करता है कि आप अभी तक IMF का एग्रीमेंट नहीं करवा सके। उस पर भी कल आर्मी चीफ के यहाँ कुछ पाकिस्तान के लीडिंग बिजनेसमैन उनकी मुलाकात हुई डार साहब के साथ, और ये मुलाकात बड़ी इंटरेस्टिंग थी। उसमें नहीं, वो दिवालिया वाली बात में आए बासित साहब। आसिफ जरदारी कह रहे हैं ये रिसेशन दिवालिया कुछ नहीं होता, अमेरिका भी हुआ है, बरतानिया भी हुआ है। तो वो कहते हैं बरतानिया सब दिवालिया में है। मुझे वो इस वक्त भी उन्होंने कहा कि वो पता नहीं कहाँ से इनको इन्फॉर्मेशन मिलती है, और इस किस्म की लूज स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ लोग दे देते हैं। दिवालिया ठीक है, अगर हो जाए श्रीलंका की तरह तो हो जाए। कुछ लोगों का तो ये ख्याल है कि वो जो कह रहे हैं ना फर्क नहीं पड़ता। बासित साहब, मैं आपको एक बात बताऊं, आसिफ जरदारी साहब को वाकई डिफॉल्ट हो जाए ना पाकिस्तान, इनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सबके लिए मुझे आज इनकी स्टेटमेंट सुन के ना वो एक फ्रेंच प्रिंसेस से मंसूब है, मागी एंटोइनेट के साथ मंसूब है कि जब उनको ये कहा गया कि जो उनके गुलाम है, जो उनके सब्जेक्ट्स हैं, उनके पास खाने के लिए ब्रेड नहीं है, रोटी नहीं है, तो उन्होंने कहा ये केक क्यों नहीं खाते, तो केक क्यों नहीं खाते। तो ये वाली मेंटालिटी है इस वक्त। और जहाँ तक सियासत की बात है, सियासत में जितनी मिथ्स थी पाकिस्तान में, वो मिथ्स तो इमरान खान साहब ने ब्रेक किए हैं। इस्टेब्लिशमेंट साथ ना हो, पाकिस्तान में ये कहा जाता है सियासत नहीं कर सकते आप, इमरान खान साहब कर रहे हैं बगैर इस्टेब्लिशमेंट के। ये कहा जाता है कि लोग रात को बाहर नहीं निकलते। एस्टेब्लिशमेंट्स में मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करता। इमरान खान देखें ना, आर्मी चीफ से मुलाकात करना चाहते हैं। जिस तरह मैंने फवाद चौधरी साहब से पूछा तो उन्होंने भी अपना दरवाज़ा भी एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से पूरी तरह बंद नहीं किया। उनकी ख्वाहिश तो है कि किसी तरीके से एस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिल जाए। नहीं तो वो अपनी जीत के लिए, अपने वोट के लिए, अपने उसके लिए नहीं आ रहे। वो तो सिर्फ ही इज आस्किंग के कोई स्पेस बने और इलेक्शन की तरफ जाए। वो तो आर्मी चीफ को क्यों बीच में इन्वॉल्व करना चाहते हैं? मेरा एक क्वेश्चन ये है ना, स्पेस अपने लोगों से बनाइए, अपने पॉलिटिकल जो इक्विपमेंट है उससे बनाइए। क्यों जरूरत है उनको अब मतलब आर्मी चीफ से मुलाकात करें? कोई सिक्योरिटी मामला उन्होंने डिस्कस नहीं करने उनके साथ, वो पॉलिटिक्स में फिर उनको ड्रैग कर रहे हैं अननेसेसरी। माजी में अगर राहील शरीफ साहब कर सकते हैं, माजी में तो बहुत तमाम जमातें माजी की मिसालें मुझे आप मत दें। माजी में तो बहुत कुछ होता रहा इस मुल्क में। अगर इमरान खान ने नए दौर का आगाज़ करना है जिस तरह वो क्लेम करते हैं, तो फिर ये कम अज़ कम उनको भी चाहिए कि कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट्स मत दें। एक तरफ वो कहते हैं कि जी हम न्यूट्रल को रहना चाहिए, इदारों को सियासत में मुदाखलत नहीं करना चाहिए। ना आपने आज एक बात नहीं नोट की, फवाद चौधरी साहब आपको चोट कर गए। मुझे क्या चोट कर गए? और उन्होंने कहा एस्टेब्लिशमेंट के बारे में आप तो बहुत अच्छे से जानते हैं। नहीं, मैंने तो काम किया उनके साथ बहैसियत सरकारी। तो आपको नहीं पता कि उनकी कोई इसके बारे में मुझे कोई नदामत तो नहीं है। वो एक बड़े स्टेक होल्डर हैं और फॉरेन पॉलिसी का ऑब्वियसली उनसे एक रहता है, तो इसमें तो कोई मुज़ायका नहीं है। मैं कोई पॉलिटिशियन थोड़ी को मुझे नदामत हो। नदामत तो उन लोगों को होनी चाहिए जो एक तरफ कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को हमें इन्वॉल्व नहीं करना सियासत में, और दूसरी ही सांस में उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार करते हैं। तो इमरान खान को भी सोचना चाहिए। ठीक है, हम मान लेते हैं कि लोग उनके पीछे हैं, लोग उनको वोट भी देंगे, मुमकिन है कि वो अगला इलेक्शन भी जीत जाएं, लेकिन खुदारा अगर आपने पाकिस्तान की सियासत को ठीक करना है। आपको शक है, आप कह रहे हैं अगर ही है, ऑब्वियसली मैं कोई उसको ये तो नहीं कह सकता कि उन्होंने जीतना है। अभी बहुत कुछ इलेक्शन इज कमिंग विद अ थंपिंग मेजॉरिटी राइट नाउ, ही कांट बी बीटन ऑन बैलेट। अभी गैलप पोल जो आज आया है उसमें तो 61% लोगों ने कहा है कि हम इमरान खान को वोट देंगे, 36% नवाज शरीफ के लिए है, जिसका मतलब ये है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी ड्यूरिंग द लास्ट, अकॉर्डिंग टू दिस गैलप सर्वे, ये तकरीबन 38 से 61 पे चली गई है।
اور نواز شریف صاحب کی بہت کمی ہوئی ہے اس میں. تو گیلپ پول کا سروے بھی اگر آپ دیکھ لیں تو اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے. لیکن ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا پاکستان کی سیاست میں, بہت اٹس اینڈ بٹس ہیں. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بھی تو الیکشنز ہی پتہ نہیں کب ہوں گے, تو پوری کوشش تو دیٹ از ون پوائنٹ نا جس پہ خان صاحب ان سے بیٹھنا چاہتے ہیں. تو آرمی کو کیوں انوالو کرتے ہیں؟ ان کو عدالت میں لے کر جائیں نا. اگر حکومت نہیں کرتی لیٹ سے 30 اپریل سے بیونڈ چلی جاتی ہے تو پھر عدالت میں جائیں. آرمی سے کیوں ڈسکس کرنا چاہتے ہیں؟ یہ میرے خیال میں پولیٹیشنز کو ریئلائز کر لینا چاہیے کہ وقت آ گیا ہے کہ اگر آرمی خود کہہ رہی ہے کہ بھی ہمیں سیاست میں مت ڈالو, ہم نہیں آنا چاہتے, تو آپ ان کو کھینچ کر کیوں, ان کا بازو کھینچ کر سیاست میں لا رہے ہیں؟ یہ میری سمجھ سے بالاتر ہے. تو ہمیں تھوڑا, اگر ہم نے اپنی سیاست کو میچور کرنا ہے, اس کو ایک اچھے راستے پہ لے جانا ہے, اور آپ اس سے بہتر سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے شاید, اور عمران خان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی میں سمجھتا ہوں ہماری سیاسی پوری ایک کلچر کو تبدیل کرنا. یہ عمران خان کا بہت بڑی لیگیسی ہوگی اگر یہ ہو جائے, کیونکہ اتنا آسان کام نہیں ہے. میں آپ سے اس بات میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ انڈر کرنٹس جو ہیں اس کو بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہے, گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں. لیکن ابھی آپ گراؤنڈ ریالٹیز سے ہٹ کے بات کر رہے تھے, اب آپ گراؤنڈ ریالٹیز پہ آ گئے. ریالٹیز ہیں, لیکن اگر دیکھیے آرمی یہ کہتی ہے کہ ہم نہیں انوالو ہونا چاہیے, تو کم از کم وہ آپٹکس تو رکھیے نا, وہ آپٹکس تو کم از کم رکھیے. اور عمران خان کی بہت بڑی لیگیسی ہوگی, میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ یہ ثابت کر دیں, آئین میں لکھا ہوا ہے 90 دن میں اسمبلی تحلیل ہو گئی, الیکشن کروانا ہے, تو 90 دن نہیں ہو رہے نا. یہ ملک کا آئین ہے جس کے انحراف, جس کو سبوتاج, جس کو سبورٹ کرنے کی سزا آرٹیکل 6 ہے. وہ تو فواد چودھری صاحب نے آپ سے کہہ دیا نا کہ وہ تو ایک دن بھی زیادہ نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن ہو گیا, بھی کیا انہوں نے کہا, لیکن ہو گیا. تو اب آپ تو دیکھیے نا 90 دن کا تو معاملہ ختم ہو گیا. نہیں تو ہو گیا کا مطلب اب کیا 900 دن کھینچ لیں اس کو؟ ہو سکتا ہے. اب ایک وائلیشن تو ہو گئی, اور کسی پارٹی نے بھی کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا. سب نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے 15 دن میں ہو گیا, کیونکہ سپریم کورٹ کی امبریلا مل گئی نا. سپریم کورٹ نے امبریلا پرووائڈ کر دی, تو سپریم کورٹ آگے بھی امبریلا پرووائڈ کر دے گا. ان کو اگر لگے گا کہ جی جو نیا سینسس ہو رہا ہے اس کے مطابق ہونے چاہیے. اگر باسط صاحب رمضان کا مہینہ آنے والا ہے, آپ تو یہ بات کر رہے ہیں کہ جس طرح آج اگر میں نے روزہ رکھا اور میں افطار نہیں کر پایا ٹائم پہ, تو اب مجھے 30ویں روزے کو جا کے میں افطار کر لوں. کانسٹیٹیوشن ایک طرف ہے, رمضان کی حقیقت ایک طرف. نہیں, ایک چیز اگر مس ہوگی, آپ کہہ رہے ہیں نا ایک مرتبہ 90, ایک مرتبہ آپ نے کہا کہ رمضان, یہ کانسٹیٹیوشن کوئی رمضان سر آپ نہیں, میں آپ سے سوال یہ کر رہا ہوں, مطلب آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک مرتبہ 90 دن کی ہو گئی تو بس پھر بے شک اب 900 دن ہو جائے؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا, میں تو یہ اچھا آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا. لیکن جب ایک وائلیشن ہو گئی ہے کانسٹیٹیوشن کی, کسی نے کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا, اور سپریم کورٹ نے بھی اس کو لیجیٹیمائز کر لیا ایک حوالے سے, تو پھر سینسس کے بعد بیئر منیمم ٹائم کے بریکٹ کے ساتھ, بیئرسٹ منیمم بھی جو ہے نا اس کو آپ ڈیفائن نہیں کر سکتے. تو اس پہ اب ڈیفائن ہو گیا نا, ہو گیا. الیکشن کمیشن نے اس کے بعد کنسلٹیشن کر لی, صدر پاکستان کو تاریخیں بھجوا دی 30 سے 7 مئی, 30 سے 7 مئی نہیں بھجوائی نا انہوں نے, کل اور پرسوں انہوں نے مشاورت کرنی ہے. سر ان کی جو ڈیسولوشن ہے ان کی وہ لیٹ ہوئی تھی. یہ ٹیکنیکلی اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے, 4 یا 5 دن کا فرق ہے. 18 تاریخ کو خیبر پختونخوا ہوئی تھی, ان کا بھی جو سٹیپولیٹڈ ٹائم ہے وہ فالو ہو جائے گا اکارڈنگلی, کیونکہ بیئر منیمم ٹائم تبھی بنتا تھا اگر 30 اپریل کی ڈیٹ جو ہے وہ مجھے قانونی صورتحال کا نہیں پتا. اگر رانا ثناء اللہ صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ ایک دفعہ سینسس نوٹیفائی ہو جائے تو پھر کانسٹیٹیوشنلی 4 مہینے سے پہلے الیکشنز نہیں ہو سکتے. اب یہ بات کس حد تک ٹھیک ہے مجھے نہیں معلوم, آپ شاید جانتے ہیں. نہیں, اس پہ فواد چودھری صاحب انہوں نے صحیح کو کامنٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ پہلے اناؤنس ہو جائے ڈیٹ, ہاں پہلے اگر ہو گیا ہے تو پھر اس وہ ریلیونٹ نہیں رہتی. لیکن قانونی پیچیدگیاں میں نہیں جانتا, نہ میں نے وہ پڑھا ہے, اس کو دیکھنا پڑے گا کہ اس میں کیا قانونی کوئی گیپ, کوئی لوپ ہولز ہیں کہ نہیں, یا کوئی پاسبلٹی ہے کہ نہیں. اگر انٹیریئر منسٹر نے یہ کہا ہے تو ضروری میں سمجھتا ہوں کہ ضرور انہوں نے اس بات کو دیکھا ہوگا, اپنے جو قانونی مشیران ہیں ان سے مشورہ بھی کیا ہوگا, تبھی انہوں نے اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ دی ہے. کیونکہ فواد چودھری صاحب نے تو اس کو فوری طور پہ ریجیکٹ کر دیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بات کہی ہے اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ضرور قانونی, ان کے پاس ایک کوئی قانون ہوگا جس کے تحت انہوں نے بات کی ہے. ان کے پاس وہی قانون تھا جس کے تحت انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں انٹرنیشنل لا اجازت دیتا ہے کہ آپ گھس کے افغانستان میں جہاں سے آپ کو تھریٹ ہے وہاں پر جا کے آپ حملہ کر سکتے ہیں. یہ انہوں نے
تو رانا ثناءاللہ صاحب کے اوپر آپ اتنا ٹرسٹ لا نہ کے تو کریں. ماہر نہیں ہے نا، لیکن وہ وکیل تو ہیں انٹرنیشنل لا یا انٹرنیشنل ریلیشن. وہ اپنے پولیٹیکل اس کے لیے تو وہ تو کچھ بھی کہہ دیتے ہیں. لیکن اب دیکھنا یہی ہے کہ اگر 30 اپریل کو الیکشنز نہیں ہوتے پنجاب میں، یا پھر 1 یا 2 مئی کو نہیں ہوتے کے پی میں، تو اس کے بعد کیا توجیہ پیش کی جاتی ہے گورنمنٹ کی جانب سے یا الیکشن کمیشن کی جانب سے فار دیٹ میٹر. تو ابھی بہت سے ہیں ifs اینڈ بٹس، ابھی یہ شو ان نہیں ہیں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بس اب سپریم کورٹ نے کہہ دیا تو الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ الیکشنز ہو جائیں، لیکن میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں ایک پاکستانی کی حیثیت سے کہ جنرل اور پروونشل الیکشنز ایک ساتھ ہی ہونے چاہیے، جو کہ بہت سی پارٹیوں کی بھی اس وقت پوزیشن ایوالو اسی طرح ہو رہی ہے میرے خیال میں. بہرحال باسط صاحب آپ کا موقف بڑا الائن کرتا ہے ہمارے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب سے. اکٹھے ہونے چاہیے الیکشنز. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد باسط صاحب ابھی آپ مجھے بریک لینے دیں، اس کے بعد آپ اگلے اس میں سکور سیٹل کر لیجئے گا اگر آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ. تو بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد ایک بہت ہی چبھتا ہوا سوال جو میرے ذہن میں ہے، باسط صاحب کے اور ایم شور کے ہر پاکستانی کے ذہن میں ہے کہ کیا کھچڑی پک رہی ہے. یہ IMF جو ہے وہ آخر اتنا لٹا دیا پاکستان کو، گھٹنوں کے اوپر بٹھا دیا، لیکن راضی ہونے کو تیار نہیں ہے. اور اس میں ایک بہت اہم سوال سینیٹر رضا رحمانی صاحب نے ریز کیا ہے، اس کے حوالے سے باسط صاحب سے کچھ انسائٹ لینے کی کوشش کریں گے. بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سابق چیئرمین سینٹ میاں رضا رحمانی صاحب، انہوں نے کل ایک پریس ریلیز جاری کیا ہے، اور اس پریس ریلیز میں جو انہوں نے گفتگو کی ہے وہ ہمیں اس چبھتے ہوئے سوال کی طرف لے کر آتی ہے کہ کیا جو کچھ گیم چل رہی ہے، IMF پاکستان کو پیسے فراہم نہیں کر رہا، اس میں گیم کیا چل رہی ہے؟ کیا اس سے پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو کوئی خطرہ لاحق ہے؟ کیا پاکستان اور چین کے جو اسٹریٹجک نوعیت کے تعلقات ہیں اس کو کوئی خطرہ ہے؟ یا پھر پاکستان کے لیے جو اس وقت ایک گھیرا پاکستان کے ارد گرد ڈلا ہوا نظر آتا ہے، اس کے نتیجے میں کسی ملٹری پریزنس جو ہے، یہ 3 سے 4 چیزیں جو ہیں وہ اٹھائی ہیں انہوں نے رضا رحمانی صاحب نے. باسط صاحب انہوں نے کہا کہ the people have a right to know if our nuclear assets are under pressure or is our strategic relationship with China under threat, or are we being called up to play a role in the region which will facilitate the military presence of an imperialistic power. These and other questions require a policy statement by the Prime Minister on the floor of a joint sitting. یہ باسط صاحب بڑا بات چل رہی تھی، اور بات یہ چل رہی تھی کہ یہ ساری گیم، یہ میں پچھلے سال کی بات کر رہا ہوں، میں اس سال کی بات نہیں کر رہا. بار بار ایک بات جو ہے وہ پاکستان کی ملٹری کے ریٹائرڈ جرنیل جو ہیں ان کی طرف سے بھی کی جا رہی تھی کہ نشانہ جو ہے وہ پاکستان کے نیوکلیئر اثاثے ہیں، پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا جائے گا، عوام بھوک سے بلک رہی ہوگی، پیسہ نہیں ہوگا، مارا ماری کا عالم ہوگا، ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو جائے گی، اور وہ وقت ہوگا جب پاکستان کو کہا جائے گا کہ بیل آؤٹ ملے گا، بچو گے تبھی جب نیوکلیئر اثاثوں کے اوپر کمپرومائز کرو گے. وہ جنرل حمید گل مرحوم کا ایک بڑا زبردست وہ بھی ہے نا، ان کی سٹیٹمنٹ کہ افغانستان بہانہ ہے، پاکستان نشانہ ہے. تو وہ پاکستان کے نیوکلیئر افغانستان ٹھکانہ ہے یا پاکستان نشانہ ہے؟ دہشت گردی بہانہ ہے، افغانستان ٹھکانہ ہے، پاکستان نشانہ ہے. تو وہ آبویسلی پاکستان کا نیوکلیئر جو پروگرام ہے وہ ہمیشہ ہی امریکہ کے لیے، اسرائیل کے لیے، بھارت کے لیے، ان قوتوں کے لیے پرابلم تو رہا ہے، اور ماضی میں بھی بہت دفعہ کوشش کی گئی. لیکن میرا سوال سینیٹر ربانی صاحب سے یہ ہے، بڑے محترم ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں، کہ یہ سوال تو پہلے ان کو اپنی پارٹی کے جو چیئرمین ان سے پوچھنا چاہیے، کیونکہ وزیر خارجہ تو وہ ہیں. تو مجھے حیرت ہے کہ یہ کیوں یہ پریس ریلیز انہوں نے ایشو کیا. پہلے تو ہم نے وزیر خارجہ کو آج تک نہیں دیکھا پارلیمنٹ میں آ کر کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ اس قسم کی دیں. تو پہلے تو میرے خیال میں وہی ایکسیسیبل نہیں ہے، اس لیے ان کو پریس ریلیز ایشو کرنے کی ضرورت پڑی. جس طرح آپ نے پروگرام کے پچھلے حصے میں کہا کہ شاید یہ 4تھا وزٹ ہوگا وزیر خارجہ کا واشنگٹن کی جانب. تو ایک لحاظ سے میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ پیراڈائم شفٹ تو میں نہیں کہتا، لیکن کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں تھوڑا بہت ایک لحاظ سے کنسرن ہونا چاہیے ان کے متعلق. کیونکہ چائنا دیکھیے اس وقت بھی ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر تو ہے، اور ہمیں اس پارٹنرشپ کو مزید مضبوط کرنا ہے. لیکن اس حکومت کا مجھے رجحان لگ رہا ہے ویسٹ کی جانب، اس پہ بھی کوئی حرج نہیں ہے. باسط صاحب، منٹ نے اب سے تھوڑی دیر پہلے
रिपोर्ट किया है विद इनपुट्स फ्रॉम ब्लूमबर्ग, और वो ये कह रहा है कि IMF eases rules for members to beat crisis but still no help for Pakistan. This is what is bothering you. कि पूरी दुनिया के मेंबर ममालिक के लिए IMF ने शराइत आसान कर दी, और इस रिपोर्ट को जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलता है कि पहले जो 145% थी उसको बढ़ा के 200% कर दिया है, कि यहाँ तक आप कर्जा जो है वो ले रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, तो आपको किसी ख़ास फ्रेमवर्क में जाने की ज़रूरत नहीं है। मौजूदा उसमें रहते हुए जो अभी आपके ऊपर शराइत लागू हैं, इन्हीं शराइत में रहते हुए कोई एक्स्ट्रा कंडीशंस आपने मीट नहीं करनी, 200% तक एक्स्ट्रा लैंडिंग की जा सकती है। मगर पाकिस्तान जो है उससे जो चीज़ें बासित साहब जो मांगी जा रही हैं उसके ऊपर आप मुझे बताएं कि हाउ सिग्निफिकेंट इट इज़। वो ये कह रहे हैं कि हमें ये बताएं कि जून तक जो है उसके लिए आपके पास इतने इतने पैसे मौजूद हैं, चीन से जो है वो गारंटी लेकर दें, सऊदी अरब से गारंटी लेकर दें, UAE से गारंटी लेकर दें। ये जो दिस इज़ क्वाइट डिस्क्वाइटिंग फ्रैंकली स्पीकिंग। इसलिए मैंने जिक्र भी किया ना, कल आर्मी चीफ ने कुछ जो लीडिंग हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिजनेसमैन, उनके साथ मुलाकात भी की, और उस मुलाकात में इसहाक डार साहब भी थे, और उन्होंने यकीन दिलाया कि IMF से जो हमारा स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है वो 2-3 रोज़ में फाइनलाइज हो जाएगा। वल्लाहु आलम बिस्सबाब होता है नहीं होता, लेकिन लगता कुछ यही है कि हमारी जो देखें ना, एक कॉम्प्लीमेंट करती है सफारतकारी, आपकी जो इकनॉमिक डिप्लोमेसी है, जो ओवरऑल एक सफारतकारी है, उसको कॉम्प्लीमेंट करती है। बदकिस्मती ये है कि हमें उस तरफ कोई रिजल्ट नज़र नहीं आ रहे हमारी। अगर हमने इतने ही, और अभी भी देखिए काउंटर टेररिज्म इजलास पाकिस्तान में हुआ अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान, इससे पहले बहुत सी मुलाकातें हुई, बहुत हमने कोशिश की, लेकिन हमें अमेरिका की जानिब से वो जवाब नहीं मिल रहा जो मिलना चाहिए। अब ये कहना कि जी IMF अमेरिका की बात नहीं सुनता, ये तो कोई भी जी शऊर आदमी उसको नहीं एक्सेप्ट कर सकता। तो इसलिए एक हर महाज पे ही हमें फेल्योर नज़र आ रहा है। तो इस वजह से लेकिन जहाँ तक न्यूक्लियर प्रोग्राम की बात है, वो मेरे ख्याल में मैंने पहले भी कहा था कि पाकिस्तान का प्रोग्राम माशाल्लाह इस स्टेज पे है और डेवलपमेंट के कि उसको ना आप किसी चीज़ का ख़तरा नहीं है। हमारा मिसाइल प्रोग्राम और न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है वो अब ये नहीं हो सकता। When was the last time, आखिरी मरतबा आपने कब इस हवाले से कोई रिपोर्ट देखी थी कि पाकिस्तान ने फलां मिसाइल का तजुर्बा कर लिया? तजुर्बा हमें देखिए, हम अपने अभी 3 दिन पहले ब्रह्मोस किया इंडिया, ब्रह्मोस किया होगा, लेकिन हमें जरूरत होगी तब हम करेंगे। वो बेच रहे हैं, हम भारत के साथ आर्म्स रेस में नहीं होना चाहते, हम मिसाइल फॉर मिसाइल की बात भी नहीं करते। जो आई एम टॉकिंग अबाउट कि वो सेल ऑफ डिफेंस इक्विपमेंट के जरिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाने का मंसूबा रखते हैं, एक ऐसे मिसाइल का जो कि उनके मुताबिक गलती से उड़ के रास्ता भूल के भटक के पाकिस्तान में आके गिर गया था। नहीं तो वो आपकी अपनी सफारतकारी को टेकअप नहीं करते, तो वो आपकी गलतियां हैं ना। लेकिन क्वेश्चन ये है कि जहां तक न्यूक्लियर हमारा वेपन्स प्रोग्राम है वो हमारे सही हाथों में है, कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम हमारा ज़बरदस्त है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह, पहले भी ये प्रेशर्स हमारे न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम पे चलते रहे और हमने उनको डिफ्लेक्ट किया, उनको हमने बिल्कुल एक तरफ से पुश डालकर हमने अपना न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम जारी रखा। किसी उम्मीद के सहारे बासित साहब जी रहे हैं कि हमें उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा। अक्टूबर के महीने में फर्स्ट टाइम इसहाक डार साहब ने ये कहा था कि कैश इंजेक्शन मिलने वाला है सऊदी अरब से। आज मार्च की 7 तारीख को हम बैठकर ये बात कर रहे हैं और अभी तक तो वो नहीं हुआ। इसी तरीके से खबरें चलवाई गई कि अभी आए इसहाक डार साहब, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको जनाब खुशखबरी सुना देंगे और ये कर देंगे। वो 9 फरवरी की बात थी, उसको भी 1 महीना गुजर गया। फिर उन्होंने कहा था कि जनाब वो बेसिक मुआहदा तय पा गया, कुछ चीज़ें एक्सचेंज हो गई हैं कि हमने क्या करना है, उन्होंने क्या करना है, और अभी हो जाएगा स्टाफ लेवल एग्रीमेंट। वो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट पर भी आ गए। बट दैट टेक्स अस टू दैट कंक्लूजन कि जो बाइडन ने सदर बनने के बाद गुफ्तगू की थी चीन को तनहा करने के हवाले से, चीन के और रूस के ख़िलाफ़ अलाइंसेस फोर्ज करने के हवाले से, और चीन के साथ जो करीबी ममालिक हैं उनको दूर करने के लिए एक बड़ी ही वेल थॉट आउट, वेल कैलकुलेटेड स्ट्रेटजी थी। बैकयार्ड ऑफ चाइना में डिस्टर्बेंस क्रिएट करना, जिस हैसल में जिस तरीके से वो अफ़गानिस्तान से निकल कर गया, ना अफ़गानिस्तान पुरसकून रह सकता। और जो पाकिस्तान में हुआ है ये वो लार्जर पिक्चर है। हम तो डिटेल्स पर बात करते हैं, रोज़ एक जिगसॉ पज़ल की छोटे छोटे टुकड़े उठाकर उसको पूरी कहानी समझते हैं, लेकिन जब कभी इन टुकड़ों को जोड़कर देखा जाए तो आपको पता चलता है कि अमेरिकी सदर ने जो ऐलान किया था कि चीन जो है वो ना तो जदीद तरीन, ना ही ताकतवर तरीन और ना ही अमीर तरीन मुल्क बन सकता है जब तक मैं अमेरिका का सदर हूँ, नॉट अंडर माई वॉच। ये अल्फाज इस्तेमाल किए थे
اس کے بعد پاکستان میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. اور خان صاحب تو یہ کہتے ہیں اس کے حوالے سے کہ سازش ہوئی. اب وہ سازش تو آپ کو بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں ملے گی، لیکن یہ جو ڈیولپمنٹس ہیں یہ سرکمسٹینشیل ایویڈنس فراہم کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں جو خان صاحب بات کر رہے ہیں وہ بات درست ہے. آج پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اور مجھے اور امبیسڈر عبدالباسط کو اجازت دیجیے. کل انشاءاللہ آپ سے اسی وقت ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.